اب آپ دوبارہ پیر خادم رضوی صاحب کا کلپ دیکھیں اور خود فیصلہ کیجئے گا, پھر میں آپ کو عمران خان کا کلپ دکھاؤں گا, اس کا ایک ہاتھ اوپر ہے اور دونوں ہاتھ نیچے نہیں ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ خود ہی دکھاتا ہے سب کو. تو ذرا دیکھیے گا یہ خادم رضوی صاحب کا کلپ. آگے سے ہٹو, فیصل کو بلاؤ. فیصل بھائی بہت سلام علیکم بھائی, کیا حال ہے؟ صاف کرو گھٹنے زمین سے لگے ہوئے تھے, ہاتھ کے ساتھ تھے اور آپ نے دیکھ لیا کہ اس نے کس طرح کیا. اب ان دونوں مظاہروں کے بعد آپ کو وزیر اعظم عمران خان کا طریقہ کار دکھاتے ہیں, ذرا دیکھیے گا بابا فرید الدین گنج شوکر کی. آپ نے دیکھ لیا کہ صرف سر نیچے جھکا ہے, ہاتھ نہیں تھے, اور اس سے پہلے آپ نے دونوں کلپس میں دیکھا ہے کہ ہاتھ تھے. سجدے کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں علماء کرام بتاتے ہیں, سجدے میں دونوں ہاتھوں کا اور کونیوں کا زمین سے لگنا, ہاتھوں کا اس طرح سے کہ کونیاں زمین سے اوپر رہیں اور گھٹنے زمین سے ٹکرائیں, زمین پہ جائیں, اور سر اور ناک یعنی دونوں یہ زمین پر رگڑ کھاتی ہوئی نظر آئے, یعنی رگڑ سے مراد کہ وہ دونوں زمین پر ٹکرا جائے, اس کو کہتے ہیں سجدہ. اور یہ آپ نے دیکھ لیا کہ کیا ہوا ہے. تو